प्रिय नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं। मैं आपको अपने चैनल AS होम्योपैथी पर खुशामदीद करता हूं। जो लोग हमारे इस चैनल पर नए हैं वो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे के बटन को प्रेस करें ताकि उनको हमारी नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन हो सके। डियर नाज़रीन, जो हमने एक DHMS की सीरीज़ शुरू की हुई है और उसमें हम DHMS के पहले साल के मटीरियल मेडिकल डिस्कस कर रहे हैं, उसका ये आज 5वां लेक्चर है और इस लेक्चर में हम कैमोमिला के हवाले से पढ़ेंगे और कैमोमिला की जो आम इस्तेमाल है और उसकी जो ख़ास इलामात हैं उसके हवाले से डिस्कस करेंगे। तो चलिए नाज़रीन, हम शुरू करते हैं आज के लेक्चर्स को कैमोमिला के हवाले से। तो इसकी जो रहनुमा अलामात का ताल्लुक़ है वो जज्बात और ज़हन से है और ये ज़्यादातर छोटे बच्चों के हवाले से जो मुख्तलिफ़ अवारस पैदा होते हैं उनके लिए बड़ी बेहतरीन मेडिसन है और ये बहुत सी अमराज में इसके इस्तेमाल में रहनुमाई करती हैं। बच्चों के अमराज जैसे चिड़चिड़ापन, बेचैनी और कुलांज वगैरह में बड़ी मुफीद है। अगर बच्चे नरम मिजाज हों, पुरसकून और महज़ूब हों तो उस वक्त इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। लेकिन अगर काहिल हों और कब्ज़ की शिकायत हो तो ऐसी हालतों में कैमोमिला का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं होता। कैमोमिला का जो मरीज़ होता है वो असास, चिड़चिड़ा, प्यासा, गर्म और बेहिस होता है। मंशियात और काफ़ी से होने वाली तकालीफ से बेहद ज़िकिल हिस्स होता है। नाकाबिले बर्दाश्त दर्दें और बेहिसी, रात पसीना आता है। इसकी जो ये आप कुछ ख़ास अलामात कह लें। अब हम इसकी अलामात जो आम तौर पर इस मेडिसिन्स के हवाले से बताई गई हैं उनको डिस्कस करेंगे वन बाय वन और हम इसको माइंड से शुरू करेंगे। जैसा कि डॉक्टर विलियम बोरक के मटीरियल मेडिका में हम इसके माइंड से शुरू करेंगे और उसको ऐसा इसके मुख्तलिफ हिस्सों से होते हुए लास्ट तक पहुँचेंगे। तो मैं स्टार्ट करूँगा अब इसकी ख़ास इलामात माइंड से। तो इसका मरीज़ जो होगा वो चिकता चलाता है, बेचैन है, बच्चा बहुत सी चीज़ें मांगता है और अगर उसको दे दी जाए तो फिर वो इनकार कर देता है। ये इसकी कुछ आप ख़ास अलामतें कह लें। इसके अलावा से जो उसे क्या करना चाहिए वो खुद नहीं जानता। बच्चा सिर्फ इसी सुकून में होता है कि उसे गोद में उठाया जाए और मुतवातर थपकी दी जाए। छोटे बच्चे के हवाले से है कि अगर ज़िद करे और कोई चीज़ मांगे तो उसको दे दी जाए तो वो उसको लेने से इनकार करता है, बल्कि वो इस बात से सुकून में आता है जब उसको गोद में उठा लिया जाए और थपकी दी जाए। बेताब रहता है, बेचैन रहता है, किसी बात को बर्दाश्त नहीं करता और अगर वो उससे कोई गुफ्तगू करे या उसकी बात में मुदाखलत करे तो उसको बेहद गुस्सा आता है। हर किस्म की दर्द से बेहद दर्जा ज़िकुल हस होता है, हमेशा शिकायत करता रहता है। तो ये इसकी माइंड की जो ख़ास अलामात है। अब इसकी सर के हवाले से जो इसकी ख़ास अलामात है ये कि दिमाग के आधे हिस्से में तपकन के साथ दर्द होता है, सर को पीछे की तरफ झुकाता है, पेशानी और खोपड़ी पर गर्म लेसदार पसीना आता है। तो ये नाज़रीन इसकी जो सर की अलामतें हैं। और जो लोग अभी हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को प्रेस करें ताकि उनको हमारी आने वाली नई वीडियो मिल सके। तो अब बात करते हैं इसकी कान की अलामतों के वजह से। तो कानों में घंटी की आवाज़ सुनाई देती है, कान दर्द और सूजन व गर्मी मरीज़ को बेहाल कर देती हैं और दर्द ऐसा होता है जैसे कुछ सुइयाँ चुभो रहा है और कान बंद महसूस होते हैं। आँखों के हवाले से इसकी जो ख़ास इलामात हैं कि आँखों में दर्द होता है, सफ़ेद पर्दा जो है यानी ये जो अंदर आपको नज़र आ रही सफ़ेद रंग की चीज़ें ये जो है वह जर्द हो जाती है और जो पोपटे हैं इनमें भी शदीद दर्द महसूस होता है। नाक हर किस्म की बो से बेहिसी यानी स्मेल ख़त्म हो जाती है, ज़ुकाम और साथ नींद आती है। चेहरे की जो ख़ास अलामात हैं इस मेडिसिन की, एक गाल जो रुखसार गर्म होगा और दूसरा सुर्ख होगा और इसी तरह जो चेहरा जर्द कलर का दिखाई देगा। जबड़े, दांतों के जो जबड़े हैं उनके अंदर उनमें तकलीफ़ दर्द महसूस होगा और जो दर्द इतना शदीद होगा जो कान तक जाएगा। दांत दर्द गर्म मशरूबात से यानी अगर ठंडा गर्म पानी पीता है, मशरूब पीता है तो उससे दांत में तकलीफ़ में इजाफ़ा होता है। इसके अलावा बच्चों में दांत निकलने के ज़माने की जो तकलीफ़ें आती हैं वो भी इसमें शामिल है। जब बच्चा दांत निकालता है तो वो चिड़चिड़ा, बेचैन और अपने सर को
یوں آپ کہہ لیں کہ مارتا ہے نیچے، تکیے پہ مارتا ہے، بے چین رہتا ہے اور شدید تکلیف ہوتی ہے اور روتا ہے، اور یہ اس کے حوالے سے بھی آپ خاص علامات کہہ سکتے ہیں۔ اب گلے کے حوالے سے جو اس کی خاص علامات ہیں کہ جبڑے کے نچلے قدور اور کان کے پاس کے قدور سوج جاتے ہیں، یعنی یہ والے جو حصے ہیں نا، یہ والا یہ سوج جاتے ہیں، درد کرتے ہیں، گھٹن محسوس ہوتی ہے اور شدید درد ہوتا ہے۔ منہ کی جو اس کی خاص علامات ہیں کہ دانت کا درد، جو کسی بھی قسم کی چیز یعنی گرم ہو ٹھنڈی ہو منہ میں رکھنے سے شدید درد ہوتا ہے، اور اتنا شدید درد ہوتا ہے کہ بعض کا درد کے ساتھ منہ سے رال بھی نکلتی ہے۔ اس کے جو معدے کی جو خاص علامات ہیں کیمو میلا کی، تو گندے ڈکار آتے ہیں، کافی پینے کے بعد متلی ہوتی ہے، کھانا کھانے یا پینے کے بعد پسینہ آتا ہے، گرم مشروبات سے نفرت، زبان میں پیلی، ذائقہ کڑوا، سفراوی قے، حلق میں کھٹا پانی آتا ہے، کھانے کے بعد قے کر دیتا ہے، کڑوی سفراوی قے، دباؤ کے ساتھ پیٹ درد جیسے پتھر رکھا ہو، تو یعنی کہ اس کو اپنے پیٹ میں افارہ محسوس ہوگا، دباؤ محسوس ہوگا جیسے کوئی چیز معدے پہ رکھی ہوئی ہے، اور بے چین ہوگا، درد ہوگی، کھٹے ڈکار اس کے منہ میں آئیں گے۔ تو ناظرین، جو لوگ ہمارے اس چینل کو دیکھ رہے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ان کو ہماری نئی ویڈیو مل سکے۔ تو اب بات کرتے ہیں اس کی پیٹ کی۔ تو پیٹ میں یہ افارہ یعنی کہ گیس اس کو پیٹ میں محسوس ہوگی، ناف کے ارد گرد شدید درد ہوگا اور درد کمر میں محسوس ہوگا۔ غصہ اگر مریض کرتا ہے تو غصے کے بعد اس کے افارہ یعنی کہ اگر شدید غصہ اس کو آئے گا تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا، اس کو پیٹ میں گیس کی شکایت پیدا ہو جائے گی، گرم پسینہ آئے گا، اور جگر کے عارضہ کے باعث اس کو پیٹ میں درد محسوس ہوگا، اور ہاتھ قسم کی سوزش اور یا مذمت سوزش میں بھی یہ بڑی مفید ہوتی ہے۔ اب اس کی جو پخانہ کی علامات ہوگی کہ پخانہ گرم ہوگا، سبز پانی جیسا ہوگا، اور ساتھ پیٹ میں درد ہوگا۔ اس کے علاوہ مقد میں شدید دکھن ہوگی، اور یہ جو تکلیفیں جو چھوٹے بچوں کی جب وہ دانت نکالتے ہیں اس وقت یہ ان کو اسہال لگتے ہیں، اور اگر خونی بواسیر ہو اور ساتھ تکلیف شدید ہو تو اس وقت بھی اس میڈیسن کو آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اب عورتوں میں اس کے کیا مسائل ہوتے ہیں اور ان کو کس وقت یہ میڈیسن دینی چاہیے، تو اس کے حوالے سے میں آپ کو ان کی کچھ علامتیں بتا دیتا ہوں کہ رحم سے خون گرتا ہے، کثیر اخراج جس میں لوتھڑے گہری رنگت کا خون آتا ہے اور درد شدید ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ خراش دار لوکوریا جو ہے وہ بھی اس کی خاص علامت ہے۔ عورتوں میں اگر یہ مسائل ہوں تو اس وقت آپ ان کو یہ میڈیسن استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کی جو سانس کی خاص علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ آواز بگڑ جاتی ہے، گلا بار بار صاف کرنا پڑے، اور نرخرے کا جو کچا پان ہے یعنی جو اس میں شدید خراش پیدا ہوتی ہے اور خشک ہوتی ہے، اس کی وجہ سے خشک کھانسی بہت شدت کے ساتھ آتی ہے، چھاتی میں گھٹن محسوس ہوتی ہے، اور ساتھ جب کھانسی آتی ہے تو بلغم بھی ساتھ نکلتا ہے، اور بعض کا یہ ہوتا ہے کہ شدید کھانسی سے قے بھی ہو جاتی ہے۔ اب اگر بات کریں ہم اس کے پورے وجود کی، یعنی اوورآل ہم بات کریں تو اوورآل شدید دردیں پورے جسم میں ہوتی ہیں، اور اتنی شدید یہ دردیں ہوتی ہیں کہ بستر کو چھوڑنا پڑتا ہے، اگر یعنی اس کی دردیں ایسی ہیں کہ اگر بندہ لیٹا ہوا ہے تو اس کو شدید دردیں شروع ہوتی ہیں، اور اگر وہ بستر چھوڑ کے ٹہلنا شروع کر دے تو اس کو کچھ نہ کچھ راحت محسوس ہوتی ہے۔ اور یہ جو دردیں ہیں یہ زیادہ تر رات کو ہی شروع ہوتی ہیں، ان کی تکلیف آپ کہہ رہے ہیں رات کو زیادہ شروع ہوتی ہے، جس کی وجہ سے مریض بے چین ہو جاتا ہے اور پریشان ہو جاتا ہے۔ اور اب اس کی بات کرتے ہیں کہ اس کی شدت کس وقت ہوتی ہے اور اس میں کمی کب ہو سکتی ہے۔ تو اس کی جو شدت ہے وہ گرمی سے اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا ہے، غصے سے اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا ہے، کھلی ہوا میں اس کی تکلیف میں اضافہ ہوتا ہے، رات کو اس کی تکلیف میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ کمی یعنی یہ چھوٹے بچوں کے حوالے سے ہے، اور جو اس میڈیسن میں جو لوگ آتے ہیں ان کے حوالے سے کمی یعنی اگر چھوٹا بچہ ہے تو اگر اس کو گود میں اٹھا کر تھپکی دی جائے اور گرم اور مرطوب موسم ہو تو وہ راحت محسوس کرے۔ اس میڈیسنز کو ناظرین آپ 3 طاقت سے 30 طاقت تک استعمال کر سکتے ہیں اور اس کے اچھے نتائج ہیں۔ یہ
بیسیکلی چھوٹے بچوں کے حوالے سے بڑی استعمال ہوتی ہے، اور اس وقت استعمال ہوتی ہے جب وہ دانت نکالنے کا زمانہ آتا ہے، اور چھوٹے بچے اس دانت نکالنے کے زمانے میں مختلف امراض کا شکار ہوتے ہیں، تو اس وقت یہ میڈیسن بڑی کام آتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر وہ بچے نرم مزاج کے ہوں، مہذب ہوں، تو ان پر یہ اس کا اثر بہت تیزی کے ساتھ ہوتا ہے۔ یا باقی میں نے جو خاص خاص علامات ہے وہ میں نے آپ کو ڈسکس کر دی ہیں۔ تو ناظرین، جو لوگ ہمارے چینل پہ نئے ہیں وہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ان کو ہماری نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ شکریہ۔